ایک اعصابی عضلاتی تاریخ کا مرض ہے۔ ایسے مریض کو جب بھی غذا دی جائے یا دوا پلائی جائے تو کھانسی اور قے کے جو دورہ ہے اس کے آنے کے چند منٹ بعد دی جائے تاکہ ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ تمام احباب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو موضوع جس پہ بات کریں گے وہ ہے جی کالی کھانسی۔ کالی کھانسی ہمیشہ دورہ سے آتی ہے، کھانس کر برا حال ہو جاتا ہے۔ جب تک قے نہیں آ جاتی دورہ موقوف نہیں ہوتا ایسا ہے کہ رطوبات کا حلق میں آ کر ہوا کی نالی میں اترنا اور اس کے اخراج میں دقت پیش آنا، کھانسی شدید آتی ہے، الٹی کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، چہرہ سرخ ہو جاتا ہے، شروع میں گلے اور سینے میں جلن، ناک اور آنکھوں سے پانی جاری ہو جاتا ہے۔ یہ ایک اعصابی عضلاتی تاریخ کا مرض ہے۔ ایسے مریض کو جب بھی غذا دی جائے یا دوا پلائی جائے تو کھانسی اور قے کے جو دورہ ہے اس کے آنے کے چند منٹ بعد دی جائے تاکہ دورے سے قبل غذا یا دوا اثر کر چکی ہو۔ اس سے مریض جلد اپنا کمزور نہیں ہوتا اور دوا کو بھی اپنا اثر کرنے کا موقع مل جاتا ہے، جس سے شفا حاصل ہو جاتی ہے۔ اعصابی عضلاتی تاریخ کا مرض ہے تو اس کو غذا عضلاتی دیں گے، یعنی ترش چیزیں دیں گے، اور دوا میں دیں گے جی اس کو تین شدید میں چیزیں آتی ہیں: لونگ 10 گرام، جلوتری 20 گرام اور دال چینی 30 گرام۔ اس صفوف میں سے آپ کم بنا لیں، 30 گرام چاہیے آپ کو تین شدید۔ زعفران 3 گرام ڈالیں اس میں، اچھی طرح کھرل کر کے شہد خالص 2 سے 3 چمچ وہ اس میں ڈال کے معجون بنا لیں۔ معجون بنائیں اور بڑے افراد کو آدھا چمچ اور چھوٹے بچوں کو 1/4 چمچ دن میں 3 بار قہوہ سے دیں، اور قہوے میں آپ وہی چیزیں لونگ، دار چینی، میتھی دانہ اور شہد ڈال کے یہ دیں۔ تو ساتھ دیں گے جی 4 تریاک جس میں چیزیں آتی ہیں: مرچ سرخ ہے 2 تولہ، سرخ رائی ہے 4 تولہ۔ اچھی طرح کھرل کر کے ہابن خود ہی بنا لیں، اور اس کی 1 عدد گولی دن میں 2 بار پانی سے لیں، اسی قہوے سے لے لیں یا پانی سے لیں، تو انشاءاللہ یہ کالی کھانسی سے انشاءاللہ جلد شفا ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے یہ والی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔